السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام احباب خیریت و عافیت کے ساتھ ہوں گے۔ دوستو، آج انشاءاللہ ہم سیکھیں گے، ایک ایسی دعا سیکھیں گے جب جنتی لوگ جنت میں داخل ہو کر یہ دعا پڑھیں گے۔ آج انشاءاللہ ہم وہ دعا سیکھیں گے، اور ساتھ ساتھ یہ دعا خوشخبری ملنے پر بھی یہ دعا پڑھی جاتی ہے، وہ دعا بھی پڑھیں گے، ساتھ ساتھ دعا کا ترجمہ بھی انشاءاللہ پڑھیں گے۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے، اگر آپ اپنے بچوں کو گھر بیٹھے آن لائن قرآن شریف پڑھانا چاہتے ہیں تو نیچے دیے گئے واٹس ایپ کے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ اب آتے ہیں، دعا شروع کرتے ہیں۔ الحمد للہ الذی اذهب عنا الحزن ان ربنا لغفور شكور یہ سورہ فاطر کی آیت نمبر 34 ہے۔ خوشخبری ملنے پر یہ دعا پڑھیں۔ اب آتے ہیں دعا کا ترجمے کی طرف۔ اللہ کا شکر و حمد ہے جس نے ہم سے رنج و غم دور کیا، بے شک ہمارا پروردگار بڑا بخشنے والا بڑا قدردان ہے۔ امید ہے دوستو آج کا ویڈیو آپ کو پسند آ گئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو لائک بھی کیجیے گا، شیئر بھی کیجیے گا، چینل سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا۔ آئندہ ویڈیو تک اجازت، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔